ہے کہ ہم پڑھیں, ہم یہ یاد کریں پچھلے وقتوں کو کہ پہلے اچھا تھا اب اچھا نہیں ہے. ایک رویہ یہ ہے, اور دوسرا رویہ یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہے ہم ایمان کے ساتھ شکر گزاری کریں اور سب کچھ کو قادر مطلق خدا کی حضوری میں رکھیں اور اس سے کہیں کہ خداوند بے شک ارد گرد جو کچھ بھی ہو رہا ہے ہم ایمان رکھتے ہیں کہ تو سب کچھ بدلنے کی قدرت رکھتا ہے. تو شکر گزاری کیا ہے؟ شکر گزار دل یا شکر گزاری کی زندگی جو ہے, یہ سب سے پہلی بات یہ ہے, یہ خدا پر ایمان کا ایک بہت بڑا اظہار ہے. جو بھی شخص خدا کی شکر گزاری کرتا ہے در حقیقت اپنے گہرے اور مضبوط ایمان کا اظہار کرتا ہے. تو شکر گزاری کلام مقدس کے مطابق کیا ہے؟ آئیے 145 مضمور ہم دیکھیں گے. 145 مضمور